السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں میرے سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ ویلکم ہے دوستوں آپ لوگوں کا میرے چینل پر۔ تو دوستوں، آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں بہت ہی زیادہ کمال کا درخت، لیمو کا درخت دوستوں، جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں لیمن۔ تو دوستوں، آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لے کر آیا ہوں لیمو کے درخت کے بارے میں، جو کہ ہمارے پاس یہاں پہ کافی سارا بڑا بھی اور ایک چھوٹا سا بھی ہے۔ تو دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا یہ لیمو کا درخت بہت ہی بڑا ہو چکا ہے دوستوں۔ یہ بہت ہی پرانا درخت ہے ہمارا دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ بالکل ہی ابھی مطلب بہت زیادہ بڑا تو نہیں ہے، لیکن کافی بڑا ہو چکا ہے میرے حساب سے۔ تو دوستوں، آج میں آپ کو بتاؤں گا لیمو کے فائدے بھی۔ تو دوستوں، ویڈیو کو دیکھنا لاسٹ تک، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کا دینا لائک، چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کا دینا آگے شیئر۔ ملتا ہوں ابھی آپ سے۔ تو دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا یہ لیمو کا درخت کافی بڑا ہو چکا ہے۔ لیمو دوستوں اس پہ اس لیے نہیں لگے کیونکہ ہم نے اسے کافی دن ہو گیا پانی نہیں دیا دوستوں۔ تو دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہ بھی لیمو نہیں لگے ہوئے دوستوں۔ تو یہاں پہ لیمو بھی ویسے گرمیوں میں ہی لگتے ہیں دوستوں، تو سردیوں کا موسم آنے والا ہے، لیمو شاید اس پہ لگے ہی نہ۔ تو دوستوں، یہاں پہ ہم لیمو کافی بار توڑ جاتے ہیں دوستوں۔ ہم لیمو کو ایسے بھی کبھی کبھی تھوڑا تھوڑا ایسے کر کے کھاتے ہیں دوستوں، کافی مزہ آتا ہے، بہت ہی زیادہ کھٹا لیمو ہوتا ہے دوستوں۔ دوستوں، آپ کو پتہ ہی ہوگا لیمو تو ہوتا ہی کھٹا ہے۔ تو دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا اس کا جو تنا ہے دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں لیمو کا بہت موٹا تنا ہو چکا ہے، جس وجہ سے اسے کوئی مطلب چھوٹا سا مطلب بڑا آدمی تو نہ، چھوٹا سا بچہ اگر توڑنے کی کوشش کرے تو اسے بالکل نہیں توڑ سکتا۔ جیسے کہ دوستوں یہ درخت ہے، اس کو اگر کوئی توڑنا چاہے تو مطلب ایزیلی تو نہیں توڑ سکے گا بچہ، لیکن وہ کافی تھوڑی سی کوشش کر کے وہ توڑ لے گا۔ لیکن دوستوں، اسے توڑ پانا کافی مشکل ہے چھوٹے بچے کے لیے، یا کافی مطلب 15-16 سال کے لڑکے کے لیے کافی مشکل ہے دوستوں۔ اگر کوئی بڑا آدمی ہو وہ اسے ایزیلی تو نہیں توڑ پائے گا، لیکن دوستوں اس پہ محنت لگے گی کافی۔ تو دوستوں، اسے ہم توڑیں گے نہیں، اسے ہم انشاءاللہ پانی دیں گے تاکہ ادھر لیمو لگیں اور ہماری زندگی میں تھوڑی سی کھٹاس آئے دوستوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت ہی زیادہ کمال کا درخت ہے ہمارے پاس لیمو کا دوستوں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کے پتے، دیکھیں دوستوں ابھی اتنے سوکھے نہیں ہیں کیونکہ دوستوں اسے 2-3 دن ہی ہوئے ہم نے پانی نہیں دیا۔ دوستوں، اتنی زیادہ کیئر نہیں ہو رہی پودوں کی، تو میں چاہتا ہوں بھائی لوگ اس کی کیئر کریں۔ تو اب میں روزانہ صبح اٹھ کے اسے خود پانی دیا کروں گا دوستوں۔ تو دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت زیادہ بڑا درخت بن ہو چکا ہے، کافی بڑا ہو چکا ہے دوستوں، آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھیں دوستوں۔ تو دوستوں، آج کا یہ درخت اور یہ ویڈیو کیسے لگی کمنٹ میں ضرور بتانا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو کر دینا لائک، چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کر دینا دوستوں ساتھ شیئر۔ ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، آج کے لیے اللہ حافظ۔